کر دیکھ لو کہ جہاں ممکن نہ ہو کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ غازی عباس کا الگ نظر آ جائے، تو یقین کر لینا بی بی زینب کی تحریک یہاں تک پہنچ چکی ہے۔ بی بی زینب کا نعرہ اونچی آواز کے ساتھ، لبیک یا حسین، لبیک یا ان سب کی صحت یابی کے لیے، تمام حاضرین کی صحت یابی کے لیے،